अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर आयशा सलीम और मेरे साथ हैं मोहम्मद अवैस। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे वो है ईद उल अज़हा, यानी बकरा ईद या कुर्बानी की ईद। हम पर अल्लाह ताला ने जो चीज़ें फ़र्ज़ की हैं उनमें रोज़ा, ज़कात, नमाज और हज है। दो चीज़ें ऐसी हैं जो हर बंदा कर सकता है, यानी नमाज पढ़ना और रोज़ा रखना। दो चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ साहिब इस्तिताअत ही कर सकते हैं, जैसे कि ज़कात माल की देना और कुर्बानी करना। कुर्बानी बेसिकली एक जज्बे का नाम है। हमें ये बताया गया है कि अपने माल में से खर्च करो अल्लाह की राह में और उन लोगों तक पहुंचाओ जिन तक आम हालात में गोश्त नहीं पहुंचता। बहुत से लोग दुनिया में महरूम हैं अल्लाह ताला की इस नेमत से, मटन या बीफ खाने से। क्यों? क्योंकि वो इतना महंगा हो चुका है कि एक आम इंसान की इस्तिताअत से बाहर चला गया है। तो कुर्बानी करने का एक ये मकसद भी है कि आप गोश्त को बांटो, और आपका गोश्त नहीं अल्लाह ताला के पास जाता, आपकी नीयत जाती है। जी अवैस, आप क्या कहेंगे कुर्बानी के बारे में? देखें डॉक्टर साहब, बात यह है कि ज़िंदगी आजमाइश है और ज़िंदगी इम्तिहान है। अल्लाह ताला ने इंसान को आजमाइश और इम्तिहान में से गुज़रने के लिए पैदा किया है, और कुर्बानी उस इम्तिहान में से एक जुज़ है। और कुर्बानी जब तक जज्बा ना हो, आप अल्लाह की राह में कोई चीज़ कुर्बान नहीं कर सकते। लेकिन देखना ये है कि अल्लाह के दिए हुए अहकामात के मुताबिक हम कुर्बानी करते हैं या नहीं करते। आज हम कुर्बानी के नाम पे नुमाइश और कुर्बानी के नाम पे उम्रा को गोश्त भिजवा देते हैं और वो हमें गोश्त भेज देते हैं। क्या हम गरीब और रिश्तेदारों का जो हिस्सा है, क्या मुस्तहिक अफराद तक पहुंचाते हैं? इस पे हमें मेरा ख्याल है बात करनी होगी, और ये समझना ज़रूरी है कि इस कुर्बानी की रूह क्या है। हज़रत इब्राहीम को जब ये कहा गया कि अपनी पसंदीदा चीज़ कुर्बान करें, तो सबसे पहले उन्होंने जानवर कुर्बान किए, फिर गाय कुर्बान की, फिर ऊँट कुर्बान किया। ख्वाब में दिखाया गया कि अपनी बहुत ही पसंदीदा चीज़ कुर्बान करें। के दिन में आया कि फिर मेरा बेटा ही मेरी सबसे कीमती चीज़ हो सकती है, तो वो उन्हें कुर्बान करने की तरफ गए। और उसके बाद उसको एक मिसाल बनाया गया, क्योंकि उनका जज्बा देखना था अल्लाह ताला ने, उनकी नीयत देखनी थी। अल्लाह ताला ने उनके बेटे की कुर्बानी क्यों लेनी थी? अल्लाह ताला तो नीयतें देखता है, जज्बात देखता है। तो हम भी आज अपना एहतसाब कर सकते हैं कि हम आज कुर्बानी करते वक्त, बेशक कुर्बानी करते वक्त खूबसूरत जानवर लेना चाहिए, लेकिन क्या उसकी खूबसूरती हमारे नेक जज्बे के साथ जुड़ी हुई है या लोगों को दिखाने के साथ जुड़ी हुई है कि कोई देख के क्या कहेगा कि उनका जो जानवर है या उनका जो बकरा है, उनके जो गाय है, वो देखने में कैसी है जी। पूरी सोसाइटी में सबसे अच्छा जानवर उनके पास है, जो सबसे महंगा जानवर उनके पास है। और इस नुमाइश के बाद जब हम तकसीम पे आ जाते हैं, तो तकसीम करते वक्त उन्हीं के घर पहले अच्छा गोश्त जाता है जिनके घर ऑलरेडी कुर्बानी हो चुकी होती है। गरीब के लिए तो एक मेजर्ड किस्म का छोटा सा शॉपिंग बैग होता है जिसे पैक करके रख दिया जाता है, और उम्रा के लिए अपने अजीज़ अमीर रिश्तेदारों के लिए, अमीर दोस्तों के लिए बेहतरीन गोश्त चुन के बड़ा सा पैक बनाया जाता है, उनके घर पहुंचाया जाता है। तो क्या इससे आज हम जो मुस्तहिक लोग हैं उनकी हक तलफी नहीं कर रहे? जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। पहले तो ये समझने की ज़रूरत है, कुर्बानी जो है अल्लाह ताला को इंसान की दी हुई कुर्बानी बहुत पसंद है, और जब वो अपने माल में से खर्च करता है अल्लाह की राह में, तो वो उसको पसंदीदा अमल होता है। अब ये समझिए कि हमने जो भी कुर्बानी की, हमारी जो भी इस्तिताअत थी, पहली बात तो ये है कि एक घर में 5 भाई रहते हैं, पाँचों शादीशुदा है, तो वो कहें कि जी हम एक ही कुर्बानी कर लेते हैं, एक ही बकरा मिल के ले लेंगे, हाँ 40,000 का बकरा आंदा है तो चल 8-8 हज़ार पा लीजिए। ऐसे कुर्बानी नहीं होती। अगर आप एक फैमिली हैं, एक मैरिड कपल हैं, आपके बच्चे हैं, तो आपकी अलग कुर्बानी होगी। अगर आपकी इतनी इस्तिताअत नहीं है कि आप एक अच्छा बकरा 50-60 हज़ार का ले सकें,
تو آپ گائے میں حصہ ڈال لیں، آپ اونٹ میں حصہ ڈال لیں، آپ بیل میں حصہ ڈال لیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے راستے کھولے ہوئے ہیں، 15,000 18,000 20,000 میں آپ اچھا حصہ ڈال سکتے ہیں، اور آپ کے گھر کی طرف سے قربانی ہوگی، آپ کے گھر کے لوگ بھی گوشت بانٹنے میں شامل ہو جائیں گے، غریبوں تک پہنچانے میں شامل ہو جائیں گے۔ دوسری چیز، جب قربانی کا گوشت آپ کے پاس آئے تو آپ اس کے 3 ایگزیکٹ حصے کر لیں، اور وہ ایسے کریں کہ اس کے اندر تمام کے اندر ملی جلی بوٹیاں ہوں، یعنی یہ نہیں کہ جو غریب کا ہے اس کے اندر ساری چمڑے والی بوٹیاں ہوں، اور جو آپ کے اپنے گھر کے لیے رکھنا ہے وہ آپ سارا بون لیس اور صاف ستھری اور مکھوں والی بوٹیاں رکھ لیں، ٹھیک ہے؟ اور پہلے ہی دیش کا تیار کر کے اندر پہنچا دیں۔ تو اسی لیے ضروری ہے کہ آپ 3 برابر حصے کریں۔ اچھا، اب ان 3 برابر حصے کرنے کے بعد سب سے پہلے جو قربا کا حصہ ہے اس کے شاپر بنائیں، اور آپ کے ایریا میں، آپ کے ہمسایوں میں وہ لوگ جو قربانی میں شامل نہیں ہو سکے ان کے گھر پہنچائیں، تاکہ ان کے بچوں کو بھی یہ احساس ہو کہ ان کے گھر بھی گوشت پکا ہے اور ان کی بھی عید ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو آپ نے رشتہ داروں کا حصہ رکھا ہے اس کے شاپر بنائیں اور ان رشتہ داروں تک پہنچائیں جو قربانی نہیں کر پائے۔ ان رشتہ داروں تک مت پہنچائیں جو صاحب استطاعت ہیں، جو آپ سے زیادہ قربانی کر رہے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ آپ اپنے گوشت کو سنبھالیں اور کوشش کریں کہ اس میں سے بھی آپ، اگر کوئی آپ کے دروازے پر آئے تو اس غریب کو، اس مسکین کو خالی ہاتھ مت بھیجیں۔ ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ آپ دیں، آپ جتنا دیں گے اتنا زیادہ آپ کو اللہ دے گا۔ تو یہ قربانی کا جذبہ جو ہے اسے نیک نیتی سے نبھائیں، اور اپنا جو بھی جانور کریں اس میں دکھاوے کا ایلیمنٹ کم، اور کوشش یہ ہو کہ وہ جانور لائیں جس میں زیادہ گوشت ہو تاکہ زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے، نہ کہ یہ کہ زیادہ لوگوں کو دکھایا جا سکے۔ اللہ نے آپ کی نیت دیکھنی ہے۔ اگر آپ کا یہ مقصد ہوگا کہ آپ نے گائیں خریدی ہے اور آپ زیادہ لوگوں کو بانٹنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو شاید زیادہ ثواب ہوگا، لیکن اگر آپ کا یہ مقصد ہوگا کہ آپ نے ایسی گائیں خریدنی ہے جیسی اس محلے میں کسی کے پاس نہ ہو، تو ظاہری سی بات ہے جیسے آپ کی نیت ہوگی ویسے آپ کو اس کا صلہ ملے گا۔ جی بالکل، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ موڈیلٹیز جو تمام ہیں یہ شیئر کی لسنرز کے ساتھ، ویورز کے ساتھ۔ دیکھیں، جو عید کا موقع ہے، عید کا موقع جیسے ہوتے ہیں نا ریفریشنگ کورسز ہوتے ہیں پروفیشنل لائف میں، اسی طرح یہ جو ہمارے مذہبی تہوار ہوتے ہیں یہ بھی ہمارے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے، ہمارے اندر قربانی کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے، تاکہ باقی جو سال ہے اس کے اندر ہم اسی جذبے کے تحت اپنی زندگی میں عمل کر سکیں اور اپنے ارد گرد موجود مشترک لوگوں کے ساتھ ان کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں، بلکہ انہیں اپنی خوشیوں میں شامل کر سکیں، اور جو اصل روح ہے اس زندگی کی اس کے مطابق ہم اپنے اعمال کو ڈھال سکیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے ان ایونٹس کو ایک رسمی طور پہ گزارنے کا اعادہ کر لیا ہوا ہے۔ یہ دن آتا ہے اور گزر جاتا ہے، لیکن جو چیزیں اس سے سیکھنے کے لیے ہمیں یاد رکھنی چاہیے، جو ہمارا مذہب ہمیں چیزیں سکھاتا ہے، وہ چیزیں ہم اب اس روح کے مطابق نہ کرتے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں دن بدن کمی آتی جا رہی ہے۔ یہ جو بقرہ عید یا قربانی کی عید ہے، یہ بیسیکلی ایک راستہ ہے ہمیں حج کرنے والے لوگوں کے ساتھ ملانے کا۔ حج ایک بہت بڑا ایونٹ ہے، لیکن اسے کر وہی سکتا ہے جو صاحب استطاعت ہے، جس کے پاس آج کل کے زمانے میں 7-8 لاکھ روپے ہیں، تبھی ایک بندہ جا کے حج کرے گا نا۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم وہ لوگ جو حج کرنے نہیں جا سکے، جو یہ فریضہ نہیں نبھا سکتے، جن کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے، وہ اپنے گھر بیٹھ کے اس فریضے کا حصہ بنے۔ حج کے فریضے کا حصہ ہے قربانی، اور ہم یہ محسوس کر سکیں کہ جو لوگ وہاں پر ہر سانس کے ساتھ کہہ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، تو ہم اس احساس کے ساتھ جڑ سکیں، اور ہم یہاں پر وہ قربانی کا جذبہ پریکٹس کر حج کے مہینے کو اور حج کی جو فریضہ ہے ہم سب بھی اس کا حصہ بنے ہیں۔ اچھا جی، لیتے ہیں اس کے ساتھ اجازت۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ قربانی کیسے کرنی ہے، قربانی میں کن لوگوں کو یاد رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم اپنے ساتھ ایک وعدہ کرتے ہیں کہ جو چیزیں ہم نے اس چھوٹے سے میسیج میں، کلپ میں آج شیئر کی، اس پہ ہم عمل کریں گے،
اور جب عید الاضحیٰ کے وقت ہم گوشت کو تقسیم کریں گے تو انہیں ہم غریب افراد تک پہنچائیں گے، مستحق افراد تک پہنچائیں گے. ہم پرانی پریکٹسز جو ہم کچھ سالوں سے کرتے آ رہے ہیں اور دیکھتے آ رہے ہیں کہ ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ان پریکٹسز کو ڈسکریج کریں گے، اور جن لوگوں تک یہ گوشت پہنچنا چاہیے ان تک ہی یہ گوشت پہنچے. اگر آپ کو یہ شوق ہے کہ آپ مکمل ران کسی کو دیں تو آپ کسی غریب کو دیں، شاید اس کے گھر میں 3-4 دفعہ گوشت پکے اور وہ دل سے آپ کو دعائیں دے. کسی امیر دوست اور رشتہ دار کو دینے سے زیادہ ثواب ہوگا آپ کو. اپنا رکھیے بہت خیال، ہمیں رکھیے دعاؤں میں یاد، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا اور اس کی ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا. یاد رکھیے اچھی بات شیئر کرنا بھی ایک نیکی ہے. اللہ حافظ.